حمد کیسے حمد کیسے کر سکوے کام ہے ابرار کا ہے نمائش خلق عالم مخزن اسرار کا حمد کیسے ہے جہاں کا سب اجالا اک تجلی ذات کی ہے جہاں کا سب اجالا اک تجلی ذات کی جن سے انسان پر تجلی احمد مختار کا حمد کیسے حمد کیسے کر سکوے کام ہے ابرار کا ہے نمائش خلق عالم مخزن اسرار کا نور احمد سے اجالا کر دلے تاریک کو نور احمد سے اجالا کر دلے تاریک کو ہے پیاسا دل میرا اس ہے پیاسا دل میرا اس شربت دیدار کا حمد کیسے کر سکوں عرش سے تا فرش کار کار ساز بے نیاز عرش سے تا فرش کار کار ساز بے نیاز ہے نمونہ احمد مختار خلق ذات کا حمد کیسے خوی یزدی خوی احمد میں نمایاں ہو گیا خوی یزدی خوی احمد میں نمایاں ہو گیا خلق احمد کار سازی کی نہایت کار کا حمد کیسے حمد کیسے کر سکوے کام ہے ابرار کا ہے نمائش خلق عالم مخزن اسرار کا حمد کیسے